قمر زمان قاہرہ کی ضلعی صدر طارق رضا شاہ کی وفات پر فاتح خوانی کے لیے آمد۔ اس موقع پر قمر زمان قاہرہ کا میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ شاہد خاقان عباسی کے شو کاسٹ نوٹس کی واپسی تک پی ڈی ایم میں بیٹھنا ممکن نہیں، لیکن انہوں نے اپنی جماعت کے اندر جو دراڑے ہیں، جو نظریے کا اختلاف ہے، اس کو واضح کر دیا۔ اگر شہباز شریف صاحب ایک بات کہہ رہے ہیں تو پہلے ذرا اندر خانے باتیں ہوتی تھیں، اب وہ کھل کے سامنے آ گئی کہ رات کو شہباز شریف صاحب نے کچھ کہا، آج شاید خاقان صاحب نے اس سے بالکل متصادم بات کہہ دی، اور وہی پرانا جو ریکارڈ تھا وہی چلا دیا، وہ گھسا پٹا سا، جس کی بنیاد پہ پی ڈی ایم میں یہ تعطل آیا۔ اور مریم نواز شریف صاحبہ نے بھی ان کو سپورٹ کرنے کا اعلان کیا ہے۔ سو ہم سمجھتے ہیں کہ اب پی ٹی آئی بھی اندر سے ٹوٹ چکی ہے، اس کے بھی گروپ دھڑے بن گئے، مسلم لیگ کے اندر بھی وضاحت کے ساتھ گروپ سامنے آ گئے، اور یہ ہمارے لیے کوئی خوشی کی بات نہیں ہے۔ سیاسی عمل میں اگر سیاسی جماعتیں ٹوٹیں گی تو سیاسی عمل کمزور ہوگا، ہم اس سے خوش نہیں ہیں۔